औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रॉयल यू टीवी की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। रॉयल यू टीवी एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में एक नई वीडियो का हदिया लिए हुए पेश हो रहा है। आज की वीडियो में हम कोरोना वायरस की सेकेंड वेव और दज्जाली क़ुव्वतों के किरदार के मुतालिक कुछ बात करेंगे। आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी हिट करें ताकि आप लोगों को हमारी वीडियोस के मुतालिक नोटिफिकेशंस मिल सकें। इस वक्त पूरी दुनिया में और बिलखुसूस पाकिस्तान में भी आप देख रहे हैं कि कोरोना वायरस अपनी सेकेंड वेव के साथ एक दफ़ा फिर सर उभार रहा है। काफ़ी हलाकतें हो रही हैं। अगर देखा जाए तो मौलाना खादिम रिजवी की शहादत भी लग रहा है कि कोरोना वायरस की वजह से हुई। उनके जनाजे में बेतहाशा लोगों ने शिरकत की है, लेकिन साथ ही साथ उसमें यह भी देखा गया कि लोग कोरोना वायरस की वजह से एहतियात ज़्यादा नहीं बरत रहे थे, जो कि ख़तरनाक रुझान है पाकिस्तान में हमें नज़र आ रहा है। अब महसूस ये होता है कि इस हवाले से अपोजिशन भी कुछ ऐसी हरकतें करती हुई नज़र आ रही है, जिससे महसूस ये हो रहा है कि कोरोना वायरस अपनी आबोताब के साथ एक दफ़ा फिर पाकिस्तान पर छा जाएगा, जो कि इंतहाई मैं समझता हूँ कि अच्छा रुझान नहीं है। कोशिश ये करनी चाहिए हुकूमतों को और इस तरह की सरगर्मियों पर पाबंदियाँ लगाएं जिस तरह से पाकिस्तान में हो रहा है। सोशल डिस्टेंसिंग के साथ साथ मास्क का इस्तेमाल भी किया जाए और फिर ये कोशिश भी की जाए कि साथ साथ लोगों को इस ज़मीन में आगाही पेश की जाए। अगर देखा जाए कोरोना वायरस के हवाले से तो इस वक्त पूरी दुनिया में एक इंतहाई शदीद लहर आई हुई है। काफ़ी बड़ी तादाद में लोग मारे जा चुके हैं। इस वक्त टोटल तादाद मरने वालों की तकरीबन 13,86,570 है। गो के इन आदाद शुमार पर सवालिया निशान उठाए जा सकते हैं। अगर इस हवाले से देखा जाए तो यूरोप की हुकूमतें भी काफ़ी कोशिश कर रही हैं कि कोरोना वायरस के हवाले से कुछ ऐसी कोशिशें करें जिससे महसूस ये हो कि ये वायरस आहिस्ता आहिस्ता आप ख़त्म होता चला जाए। कोशिशें तमाम हुकूमतों की हैं, लेकिन महसूस ये हो रहा है कि इकॉनमी लोगों की ज़्यादा छा गई है। इस ज़मीन में इकॉनमी को बचाने की पूरी दुनिया में कोशिशें की जा रही हैं। साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि कोरोना वायरस से मरने वालों की तादाद इतनी ज़्यादा नहीं है, जो कि मैं समझता हूँ कि इस हवाले से आदाद व शुमार का एक धोखा पूरी दुनिया के सामने रखा जा रहा है। अगर देखा जाए तो दज्जाली क़ुव्वतों के किरदार को भी आप इस ज़मीन में नज़रअंदाज नहीं कर सकते। यही वजह है कि ये क़ुव्वतें एक तरफ तो ये कह रही हैं कि कोरोना वायरस का कोई किरदार नहीं है, ये वायरस मौजूद नहीं है, और साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि कोरोना वायरस के हवाले से वैक्सीन लाई जाएगी जो कि 94% इफ़ेक्टिव होगी। आइए हम थोड़ा सा एनिमेशन में आपको दिखा के बात करें कि कोरोना वायरस दर हकीकत काम किस तरीके से करता है। इस वायरस को देख सकते हैं आप इस एनिमेशन में। ये बहुत ही खूबसूरत एनिमेशन हमने तलाश करी इंटरनेट पर, जिसका हम देख सकते हैं यहाँ पर। कोरोना वायरस अगर थोड़ा सा भी हम ये कहा जाए कि एक ऐसा जानवर है जिसके जिस्म पर बहुत ज़्यादा बाल हैं। अगर देखा जाए तो हमने इसके और दज्जाल के जासूस जस्सासा के दरमियान एक ताल्लुक़ जोड़ा है। इंशाअल्लाह हम अपनी मुश्किल तरीन वीडियो को, अपनी मुश्किल तरीन रिसर्च जिसमें हमने इंतहाई अनथक मेहनत की है, उसको आपके सामने रखेंगे, जिसमें आपको बताया जाएगा कि कोरोना वायरस और जस्सासा, जिसका हज़रत तमीम दारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की रिवायत में ज़िक्र आता है, उसके दरमियान और कोरोना वायरस के दरमियान क्या ताल्लुक़ पाया जाता है। अलगर्ज़ ये है कि ये वायरस सोशल डिस्टेंसिंग के तकद्दुस को अगर मलहूज़ ना रखा जाए तो ये वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा फैलता है। इसलिए इस हवाले से लोगों के दरमियान जो ताल्लुक़ है उसको थोड़ा सा कट ऑफ करने की इस वक्त ज़रूरत है। लोग इस हवाले से करीबन 2 मीटर का डिस्टेंस रखें, मास्क का इस्तेमाल करें और एहतियात बरतें। ख़ास तौर पर सफाई के क़वानीन का ख़ास ख़याल रखें। यह इस हवाले से मैं समझता हूँ कि लोगों को एहतियात करने की बहुत ज़रूरत है। अगर बात की जाए वैक्सीन की तो ये भी कहा जा रहा है कि फ़ाइज़र ने और बायोनटेक नाम की तंजीमों ने, जो कि वायरस की वैक्सीन्स बनाती हैं, इन्होंने कोई एक ऐसी वैक्सीन बना ली है जो 94 इफ़ेक्टिव है। जो ये बात कही जा रही है कि इस वायरस को, इस वैक्सीन को बुनियादी तौर पर किसी तरीके से महफूज रखना, यानी कुछ शर्त तरीके से महफूज रखना इतना मुमकिन नहीं होगा। ये जल्दी ही ज़ाया हो जाएगी।
لیکن یہ امیونٹی دے گی. گو کہ ہمارے نظریے کے مطابق اس ویکسین کے کارکردگی پر بھی کافی سوالیہ نشان ہمیں نظر آتے ہیں، کیونکہ کرونا وائرس اگر دیکھا جائے تو ایک ایم آر این اے وائرس ہے جو کہ بنیادی طور پر اپنی ساخت کو انتہائی تیزی سے تبدیل کرتا ہے، اور چونکہ اس کے اندر یہ اسپائک پروٹینز بھی آپ کو نظر آ رہی ہیں جب ہم دکھاتے ہیں، یہ اسپائک پروٹینز بھی تیزی سے اپنے آپ کو چینج کرتی ہیں. یہی وجہ ہے کہ اس کے مختلف اسٹرینز پائے جاتے ہیں، قریباً 400 کے قریب اسٹرینز تو اس کے دریافت ہو چکے ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے اس کے مزید اسٹرینز موجود ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے جب اتنے سارے اسٹرینز موجود ہیں تو کن اسٹرینز کے خلاف آپ ویکسین نکالیں گے؟ اس کا ویکسین نکالنا جانا بہت مشکل ہے. اگر محسوس یہ ہوتا ہے کہ دجالی قوتیں اس حوالے سے اپنے ایجنڈے کی کوئی تکمیل چاہتی ہیں، وہ چاہتی ہیں کہ ویکسین کے ذریعے لوگوں کو کنٹرول کیا جائے اور لوگوں کی ڈیٹا کے متعلق زیادہ سے زیادہ معلومات حاصل کی جائے. گو کہ ضمن میں کچھ بات کہنا ابھی حتمی نہیں ہوگا، تو دیکھتے ہیں کہ صورتحال کس طرف جاتی ہے. رشین سائنٹسٹ نے بھی اگر اخبارات میں پڑھا جائے تو ایک الیکٹران مائکروسکوپ کے ذریعے سے اس وائرس کی تصویر کھینچی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ ہم نے ویکسین بنا لی ہے جو کہ 96% افیکٹو ہے، اور یہ اور ملکوں کو بھی بیچے جانے کی اطلاعات آ رہی ہیں. پاکستان کو بھی کچھ ایسی آفرز ہی محسوس ہوئی ہیں، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب اتنے کم لوگوں پر اس کا کلینکل ٹرائل کیا گیا ہے، اخبارات میں یہ خبر بھی آئی تھی کہ قریباً اس کا جو کلینکل ٹرائل کیا گیا تھا وہ 74 لوگوں پر کیا گیا تھا، اس لیے یہ اتنی کارگر ثابت نہیں ہوگی. وائرولوجی کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو اس میں ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے، کافی یہ بات سنائی آتی ہے اور پڑھائی بھی جاتی ہے یونیورسٹیز میں کہ وائرس عمومی طور پر اپنی کارکردگی، اپنی صلاحیت، اپنی طاقت کھوتا چلا جاتا ہے جیسے وہ آگے بڑھتا ہے، لیکن کرونا وائرس اس ضمن میں بالکل الٹ ثابت کر رہا ہے تمام تھیوریز کو جو کہ کالجز اور یونیورسٹیز میں پڑھائی جاتی ہے. ہرڈ امیونٹی کے حوالے سے بھی اسکینڈینیویا میں تجربہ کیا گیا جو کہ ناکام ثابت ہوا، اور یہ محسوس ہوتا ہے کہ کرونا وائرس آہستہ آہستہ اب اپنی طاقت پکڑتا چلا جا رہا ہے، اور اس کے خلاف جو ہرڈ امیونٹی کی تھیوریز تھیں وہ قریباً فیل ہو چکی ہیں. ہرڈ امیونٹی کے متعلق ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ ہرڈ امیونٹی کا جو نظریہ ہے وہ یہ ہے کہ جیسے جیسے لوگ متاثر ہوتے چلے جاتے ہیں، لوگوں کے اندر قوت مدافعت زیادہ پیدا ہوتی چلی جاتی ہے. اس کی وجہ سے یہ لوگ اس وائرس کے خلاف اینٹی باڈیز بنا لیتے ہیں اور یہ محفوظ ہو جاتے ہیں. لیکن یہاں پر کرونا وائرس کے ضمن میں اگر دیکھا جائے تو کوئی ایسا سلسلہ نظر نہیں آ رہا ہے. اگر اینٹی باڈیز بنی بھی ہیں تو تھوڑے ہی عرصے بعد وہ ناکافی ہو جاتی ہیں. یہی وجہ ہے کہ بہت سے ایسے کیسز بھی سامنے آئے جو دوسری یا تیسری دفعہ کرونا وائرس سے متاثر ہو چکے ہیں، جو کہ انتہائی خطرناک رجحان ہے. اس کا صرف اور صرف علاج احتیاط ہی ہے. جتنی زیادہ لوگ احتیاط برتیں گے اگر دیکھا جائے تو اتنا ہی زیادہ لوگوں کو فائدہ ہوگا، اور اگر لوگ احتیاط نہیں برتیں گے، جیسا کہ ہمیں پاکستان میں محسوس ہو رہا ہے کہ پاکستان میں اعداد و شمار کے حوالے سے بہت ہی زیادہ احتیاط نہیں برتی گئی ہے اور لوگوں سے جھوٹ بھی بولا گیا ہے. یہ بھی کہا گیا ہے کہ پاکستان میں کرونا وائرس نہیں پھیل رہا، جو کہ بالکل ایک سراسر جھوٹ تھا. اب یہ محسوس ہو رہا ہے جیسا کہ بڑے بڑے سیلیبریٹیز جس میں ڈاکٹر عامر لیاقت حسین بھی شامل ہیں، جب وہ کرونا وائرس میں مبتلا ہوئے ہیں تو لوگ ذرا ٹھٹکے ہیں، اور یہ پتہ چل رہا ہے کہ کرونا وائرس پاکستان میں اپنی آب و تاب کے ساتھ موجود ہے اور یہ پھیل رہا ہے تیزی سے، اور سیکنڈ ویو اس کی آ چکی ہے. الغرض یہ کہ حکومت نے بھی اس حوالے سے لوگوں کے ساتھ جھوٹ بولا ہے. یہاں یہ خبریں بھی منظر عام پر آئی ہیں کہ پنجاب میں یہ کہا گیا کہ لوگوں کے ڈائگنوسس میں گڑبڑ کی جائے اور لوگوں سے جھوٹ بولا جائے، اعداد و شمار کے حوالے سے بے ایمانی کی جائے تاکہ لوگوں کو بتایا جا سکے اور معیشت کو بچایا جا سکے، جیسے کہ دنیا کے دوسرے ممالک میں ہو رہا ہے. تو محسوس یہ ہوتا ہے کہ اس حوالے سے دیکھا جائے تو خطرناک رجحان پاکستان میں بھی نظر آ رہا ہے. حکومتیں چاہ رہی ہیں کہ عوام سے مستقل جھوٹ بولیں، جو کہ زیادہ عرصے تک چل نہیں سکے گا، اور پھر حکومتوں کے گننے کا عمل تیزی سے شروع ہو جائے گا. 2021 میں بھی، 22 میں، 23 میں ہم یہ بات دیکھیں
सीखेंगे اور کچھ اس حوالوں سے جنگیں بھی دوسرے دنیا کے ملکوں کے درمیان جنم لے سکتی ہیں کیونکہ غربت پھیل رہی ہے۔ صدر پیوٹن نے بھی حالیہ اپنے G20 کے سمٹ میں یہ بات کہی ہے کہ کرونا وائرس کی وجہ سے گریٹ ڈپریشن آ سکتا ہے، جس سے انتہائی شدید تعلقات ممالک کے درمیان قائم ہو سکتے ہیں اور کشیدگی بڑھ سکتی ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ یہ وائرس پر کنٹرول کرنے کے لیے حکومتیں پھر لاک ڈاؤن کی اسٹریٹجی اپنائیں گی اور ساتھ ہی ساتھ لوگوں کو ماسک پہننے اور احتیاطی تدابیر اس حوالے سے اختیار کرنے کی تاکید فرمائیں گی۔ اس ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، دوستوں کے ساتھ ڈسکس کیجئے۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم اور اللہ حافظ۔